आदाब और सलाम। आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी मीडिया में शाहिद कामरान। आप दर्शकों का स्वागत है। आज हमारे बीच कुछ नए मेहमान मौजूद हैं। आइए इन सबसे रूबरू होते हैं। सबसे पहले हम इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा व झारखंड फुलवारी शरीफ पटना के कायम मकाम नाजिम मौलाना शिबली अल कासमी साहब से हम गुफ्तगू करते हैं। हजरत कासमी साहब, आपका हिंदुस्तानी मीडिया में इस्तकबाल है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हजरत, एक सवाल है कि कोविड वैक्सीन को लेकर बहुत सारी गलतफहमियां पैदा हो गई। बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर अनाप शनाप या फिर गलत जानकारी दी जा रही है। इस सिलसिले में आपका क्या मशवरा है? आप तफसील से 3 मिनट के अंदर में, 4 मिनट के अंदर में आप बताएं। किसी भी मामले में अपनी राय कायम करने के लिए एक बुनियाद चाहिए। उस बुनियाद पर और उस दलील, सबूत और शवाहिद की बुनियाद पर जो राय दी जाती है, उस राय की अहमियत होती है। अगर कोई शख्स किसी चीज़ के बारे में बिला किसी सबूत के कोई बात कहता है अफवाहों की बुनियाद पर, यह बात न कल मोतबर थी, न आज है, न कल रहेगी। कोरोना की महामारी से पूरी दुनिया गुजरी, हमारा देश भारत भी गुजरा, लाखों जानें गईं, कितनों को हमने और आपने कंधा दिया और कितने को हमारा और आपका कंधा भी मैसर न हुआ। कितने की जनाजे की नमाज पढ़ी गई, कितने को गुस्ल दिया गया, कितने बिला गुस्ल के दफन कर दिए गए। ये आपने भी देखा, हमने भी देखा। और ये भी आपने सुना होगा लोगों को कहते हुए कि कोरोना कोई चीज़ नहीं है जी। अब इतनी बीमारी और मौतों के वाज़े हो जाने के बाद भी लोगों से आपने सुना, हमने सुना, कोरोना कोई चीज़ नहीं है। तो जिस तरीके से लोगों की यह बात कि कोरोना कोई चीज़ नहीं है, ये बेबुनियाद और हकीकत से बिल्कुल अलग है। आंखों देखी चीज़ों को जुटलाना है। इसी तरीके से जब इस मर्ज़ के सद्देबाब के लिए, इस मर्ज़ को और इस मर्ज़ की जो चीज़ें होती हैं उसको ख़त्म करने के लिए सरकार ने, डॉक्टर्स ने एक वैक्सीन तैयार की। इस वक्त भी हम और आप सुन रहे हैं कि ये वैक्सीन नुकसानदेह है, इसके लेने से लोग मर जाते हैं, या ये हो जाता है, ये हो जाता है, ये हो जाता है। तरह तरह की बातें आप भी सुनते हैं, हम भी सुनते हैं। लेकिन ये भी एक बेबुनियाद बात है। मैंने शुरू में एक बात कही कि कोई भी बात सबूत और दलील की बुनियाद पर कहनी चाहिए। आज के ज़माने में जबकि दुनिया तरक्की कर गई है, सिर्फ अफवाह की वजह से किसी चीज़ को बुरा भला कहना, किसी चीज़ की नफ़ी कर देना, इनकार कर देना, ये बिल्कुल गलत है। अब आप गौर कीजिए कि अगर वैक्सीनेशन मौत का ज़रिया है, वैक्सीनेशन से लोग मरते हैं, तो करोड़ों लोगों ने वैक्सीन ले लिया है अब तक। उन करोड़ों लोगों में कितने लोगों की मौत हो गई है? इसलिए इमारत शरिया ने और इमारत शरिया की हॉस्पिटल ने मौलाना सज्जाद मेमोरियल हॉस्पिटल की तरफ से बाज़ाब्ता 1 हफ्ते 10 दिनों से इसकी बेदारी पैदा की जा रही है समाज में कि कोरोना वैक्सीन लेने से मौत नहीं होती है, और इससे घबराए नहीं, अफवाहों में मुब्तला न हो। अगर बहुत ज़्यादा आपको परेशानी महसूस हो रही है वैक्सीन लेने से, तो वैक्सीन लेने से पहले जिस डॉक्टर पर आपका एतमाद है, जिस डॉक्टर पर आप भरोसा करते हैं, जिनके मशवरे से आप मुतमईन हो जाते हैं, उन डॉक्टर साहब के मशवरे से आप वैक्सीन लें। लेकिन वैक्सीन ज़रूर लें। और वैक्सीन न लेने के लिए जो चीज़ें कही जा रही हैं, मैं समझता हूं कि लोगों के पास इसकी कोई दलील नहीं है। आपने अच्छा किया जनाब शाहिद कामरान साहब कि आपने इस मौजू पर लोगों को जमा किया और आपने मेरी यानी इमारत शरिया की राय जानने की कोशिश की। इमारत शरिया इस सिलसिले में वाज़ेह बात पेश करती है लोगों के सामने
کہ کورونا کی جو ویکسین ہے ویکسین لینے سے کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا مرض دنیا میں نہیں پیدا کیا جس مرض کی دوا نہیں ہے، تو اس کی بھی دوا ہے. ہمارے امیر شریعت حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ویکسین لی تھی، اور ویکسین اسی لیے لی تھی تاکہ لوگوں کو میسج بھی جائے، پیغام بھی جائے کہ ویکسین لینا چاہیے. تو ہم اس ادارے کے خادم ہونے کی حیثیت سے لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ویکسینیشن ابھیان میں سرکار کی مدد کریں، اور کہیں بھی کوئی ایسی بات نہیں آئے جس سے لوگ یہ سمجھیں کہ خواہ مخواہ کا یہ لوگ ہر چیز میں کوئی نہ کوئی نقص اور کمی نکالتے ہیں اور ایک غلط چیز ہماری جانب منسوب کی جانے لگے. اس سے ہمیں بچنا چاہیے، اپنے سماج کو بچانا چاہیے اور ویکسینیشن ابھیان کا حصہ بننا چاہیے. ناجم صاحب، ایک آخری سوال کریں گے آپ سے. ایسا مطلب سوشل میڈیا کے ذریعے یہ افواہ پھیلایا گیا ہے کہ مسلمان کے محلے میں، مسلم ٹولی میں جو ٹولہ ہے، الگ الگ مسلمان کا محلہ ہے، وہاں لوگ ویکسین لینے سے پرہیز کرتے ہیں، گریز کرتے ہیں. کہ اب ایسا دیکھا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کی دلچسپی بھی زیادہ بڑھی ہے اور لوگ جو ہے ویکسین لینا شروع کر دیے ہیں. کیا یہ صرف مسلمانوں کے ساتھ ہے یا ہر طبقے کے لوگوں کے ساتھ بھی ہے؟ ایسا نہیں ہے. جو لوگ بھی نہیں لے رہے ہیں ویکسین، وہ نہ جاننے کی وجہ سے نہیں لے رہے ہیں، غلط فہمی کی وجہ سے نہیں لے رہے ہیں. وہ لوگ ہیں جو دواؤں کو اور علاج کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، تو غلط فہمی کی بنیاد پر لوگ نہ لے رہے ہیں، اور یہ غلط فہمیاں سماج کے سبھی حصے، سبھی طبقے میں ہیں. ہمارے پاس رپورٹیں موجود ہیں کہ جہاں جہاں سے ریفیوز کیا گیا ہے ویکسین لینے سے، وہ کسی خاص برادری اور کسی خاص مذہب سے اور دھرم سے جڑا ہوا معاملہ نہیں ہے. سبھی دھرم سے اس طرح کی باتیں آ رہی ہیں. اس لیے میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی سرکار سے، اور ابھی بھی آپ کے ذریعے سے کر رہا ہوں کہ سبھی دھرم گروؤں کے ذریعے سے ویکسینیشن ابھیان کو کامیاب بنانے کی کوشش کی جائے. اور جس طریقے سے شاہد کامران صاحب، آپ مجھ سے میرا انٹرویو لے رہے ہیں، امارت شریعہ کے ایک ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے آپ دوسرے دھرم کے بھی ذمہ داروں اور گروؤں کے پاس جائیں اور ان سے بھی اسی طرح کا انٹرویو لیں، اس کو وائرل کریں، سماج میں پھیلائیں. اس سے سبھی سماج کی غلط فہمیاں دور ہوں گی اور صحت مند سماج، صحت مند دیش ہم سب کو ملے گا. ناجم صاحب، آپ نے وقت دیا، ہندوستانی میڈیا آپ کا اس کے لیے شکریہ ادا کرتی ہے. جزاک اللہ. جزاک. آئیے اب ہم بات کرتے ہیں اپنے دوسرے مہمان مولانا انیس الرحمان صاحب سے. یہ استاد ہیں مدرسہ اسلامیہ راگھو نگر بھوارا مدھوبنی میں. انیس الرحمان صاحب، آپ کا ہندوستانی میڈیا میں استقبال ہے. جی شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب. جناب، آپ سے ایک سوال ہے کہ کووڈ ویکسین کو لے کر بہت ساری غلط فہمیاں سماج میں پھیلی ہوئی ہیں، سوسائٹی میں پھیلی ہوئی ہیں، اس پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ یہ بالکل حقیقت ہے کہ کووڈ ویکسین کے سلسلے میں مسلم مائنورٹی کے اندر بہت زیادہ غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں جو کووڈ ویکسین کے سینٹر جو بنائے گئے ہیں اس پر مسلم مائنورٹی کے لوگ نہیں اپیئر ہو رہے تھے، جس وجہ کر یہاں کے ڈی ایم صاحب ضلع مدھوبنی کے انہوں نے مسلم رہنماؤں کی ایک بیٹھک کی گزشتہ کل، اور اس میں انہوں نے کہا کہ بھائی مسلم مائنورٹی اپیئر نہیں ہو رہے ہیں، جو ہمارے لیے بہت ہی افسوس کی بات ہے، اور ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارا مسلم سماج اس سے ونچت رہ جائے، اس لیے کہ یہ ہماری عوام ہے اور یہ عوام کی حفاظت کے لیے چیز ہے. تو تمام جو مسلم رہنما وہاں بلائے گئے تھے ان لوگوں نے ان کو یقین دلایا کہ جمعہ کے دن تمام مساجد کے ائمہ کرام کو ہم لوگ کہیں گے اور مساجد میں اس کے طرف توجہ دلائی جائے گی لوگوں کو. چنانچہ کل لوگوں کو توجہ دلائی گئی اور لوگ بہت حد تک اس سے مطمئن ہوئے. سوشل میڈیا کے ذریعے سے جو غلط فہمیاں پھیلائی گئی تھی اس کے لوگوں کو بتایا گیا کہ یہ سب رومر خبر ہے. اسی طریقے سے وہ پولیو کے بارے میں بھی رومر اڑایا گیا تھا، لیکن بعد میں حقیقت یہ پتہ چلا کہ نہیں، ہم لوگ غلط تھے اور وہ صحیح تھا، جو پولیو کا ٹیکہ سب کو لینا چاہیے. اور یہی مسئلہ ابھی کووڈ ویکسین کے سلسلے میں ہو رہا ہے. چنانچہ اسی کی روشنی میں آج یسوع مدرسہ اسلامیہ بھوارا میں سینٹر قائم کیا گیا، بنایا گیا، اور الحمدللہ اس کا اثر یہ ہوا کہ آج لگ بھگ 200 کے قریب لوگ اپیئر ہوئے اور ویکسین انہوں نے لیا. لوگوں کو یہ بھی بتایا گیا کہ بھائی حج جیسی مقدس فریضہ جو ہم مسلمانوں کے لیے ہے، اگر یہی بات اگر اس میں کسی طرح کی کوئی شک شبہ کی بات ہوتی تو یہ وہاں سے گائیڈ لائن نہیں دیا جاتا کہ جو لوگ حج کے لیے آئیں گے ان کو ویکسین کا ٹیکہ لینا ہی ہوگا.
تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ویکسین میں کسی طرح کی کوئی خرابی نہیں ہے. یہ جو غلط فہمی پھیلائی گئی ہے کہ جو لوگ ویکسین کا ٹیکہ لیں گے وہ اس کی عمر صرف 2 سال کی ہوگی، 2 سال کے اندر مر جائیں گے، یا پھر ان کے اندر قوت مردانگی ختم ہو جائے گی، یہ سب بالکل غلط افواہ ہے. لوگ بلا وجہ شک میں مبتلا تھے. اگر لوگوں کو اس کو صحیح بات بتائی جائے تو لوگ اس کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں. انیس الرحمان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. جی جی، جزاک اللہ، جزاک اللہ. 2 گز دوری، ماسک ہے ضروری. ایک بار پھر سے آپ لوگوں کا سواگت ہے. آئیے اب ہم بات کرتے ہیں کچھ نئے مہمان سے. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں مفتی ارشد دلکش ندوی صاحب سے. ندوی صاحب، آپ کا ہندوستانی میڈیا میں استقبال ہے. ندوی صاحب، ایک سوال ہے آپ سے کہ کووڈ ویکسین کو لے کر بہت ساری غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں سماج میں، اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے ہندوستانی میڈیا کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے کرونا ویکسین کے تعلق سے جو پھیلی ہوئی غلط فہمیاں ہیں اس کے تعلق سے بولنے کی دعوت دی. میں شکر گزار ہوں ہندوستانی میڈیا کا. خاص طور پر میں مخاطب ہوں جناب شاہد کامران جرنلسٹ سے، جنہوں نے بڑی اچھے انداز میں کام کرنا شروع کیا ہے. جناب شاہد صاحب، بات یہ ہے کہ جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں اس میں سب سے بڑا کردار سوشل میڈیا کا رہا ہے، اور کچھ جو ہمارے ماہرین ہیں ان کے مختلف بیانات کی وجہ سے یہ باتیں سامنے آئی. بہرحال اکابر کا جو فیصلہ آ رہا ہے اور اکابر نے جو رائے دی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس مہاماری سے بچنے کے لیے جہاں دین اسلام میں تدبیر اختیار کرنے کی پوری آزادی دی گئی ہے اور بلکہ حکم دیا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ماہرین نے جو فیصلہ لیا ہے کہ کرونا ویکسین لینا چاہیے. میں اپنے اکابرین کے رائے پر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے میں اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ جو بہتر سے بہتر فیصلہ اکابر کر رہے ہیں امت کے حق میں بہتر ہے، ملت کے حق میں بہتر ہے، اور اسی کو ہم کو لے کر کے چلنا چاہیے. خاص طور امامت شریعہ سے جو پیغام ملت کے نام یا یہ بہار کے عوام کے نام دیا گیا ہے، اس کے اندر کوئی فرقہ یا کوئی تفریق نہیں ہے. سارے لوگوں کو اس غلط فہمی سے ابھرنا چاہیے، اور غلط فہمی کو دور کرتے ہوئے تمام کمیونٹی کو، ہندو ہوں چاہے مسلم ہوں یا اور بھی دیگر جو لوگ اس سلسلے میں غلط فہمی مبتلا ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ اگر ماہرین نے اس کی رائے دی ہے تو اس پر ہم سب کو عمل کرنا ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم سب اپنے دین کے اعتبار سے بھی سوچیں کہ ہمیں کس طریقے سے ان وباؤں سے بچنا ہے. اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان تمام بیماری سے پورے ملک ہی نہیں پورے انسانیت کی حفاظت فرمائیں. بہت بہت شکریہ. ندوی صاحب، آپ نے ایک اچھا پیغام دیا ہے، اور ضلع پرشاسن مدھوبنی بھی پوری کوشش کر رہی ہے، اور ضلع پرشاسن کے محنت کا نتیجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہر گاؤں تک یہاں گاڑی جا رہی ہے اور ویکسینیشن کا کام کیا جا رہا ہے. اور ہندوستانی میڈیا بھی یہی نویدن کرتی ہے، گزارش کرتی ہے کہ ہر آدمی، چاہے وہ 18 سال سے اوپر کے ہوں یا پھر 45 سال سے اوپر کے، سب بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور کورونا وائرس کے اس ٹیکہ کو لیں. اب ہم آپ نے وقت دیا، اس کے لیے شکریہ آپ کا. اب ہم ملتے ہیں دوسرے ہمارے مہمان ہیں، وہ ہے آپ کے محمد عصمت اللہ اور گلاب صاحب. گلاب صاحب کے بارے میں بتا دوں کہ یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں امپلائی بھی ہیں، اور ابھی انہیں سماج کے ایک ایک ورگ کے لوگوں کو، سوسائٹی کے ایک ایک لوگوں کو بیدار کرنے کا، ان کے اندر جاگرکتا پھیلانے کا ذمہ داری دیا گیا ہے. ہم ملتے ہیں ان سے. گلاب صاحب، آپ کا ہندوستانی میڈیا میں استقبال ہے. گلاب صاحب، آپ یہ بتائیں کہ آپ کو جو ذمہ داری دی گئی ہے لوگوں کے اندر جاگرکتا پھیلانے کی، آپ اس مہم میں کہاں تک کامیاب ہیں اور کتنی کامیابی ملی ہے آپ کو؟
बिल्कुल इस मुहिम को जब से हम लोगों ने 3-4 दिन से छेड़ा है तो माशाल्लाह मुझे बहुत हद तक कामयाबी मिल रही है। सबसे पहले हमने इस मुहिम को मधुबनी शहर के भुवाड़ा से शुरू किया था। भुवाड़ा में जो मदरसे हैं, मदरसा फलाहुल मुस्लिमीन है, मदरसा इस्लामिया है, या फिर मदरसा इस्लाहुल मोमिनीन, या फिर जो भुवाड़ा के ज़िम्मेदार लोग सब हैं, इन तमाम लोगों से हम लोगों ने, हमारी मेडिकल टीम ने, मैं भी उसमें शामिल था, महेंद्र सोलंकी साहब केयर इंडिया के थे, और हम दोनों मिलके इन तमाम लोगों से संपर्क साधा और कहीं ना कहीं जो भी गलत फहमियाँ थी उनकी, वो जो भी सवालात थे, जब उनको उनके सवालात के जवाब मिल गए, वो पूरी तरीके से मुत्तफिक हो गए, तो फिर कहीं ना कहीं हमको लगा कि ये मुहिम जो है हमारी एक सफलता की ओर जा रही है। फिर ज़िला कलेक्टर मधुबनी और सिविल सर्जन मधुबनी के साथ इन लोगों की सभी गणमान्य व्यक्तियों की बैठक हुई, और फिर ये लगभग 2 दिन पहले बैठक हुई है। इस बैठक के बाद जो लोगों के अंदर जो सवाल थे, जो गलतफहमियाँ थी, वो तमाम तरह की गलतफहमियाँ दूर हुई, और आज माशाल्लाह मदरसा इस्लामिया में कैंप लगा था कोरोना का, और 143 लोगों ने कोरोना वैक्सीन लिया। बड़ी खुशी हुई, जहां एक तरफ कहा जा रहा था कि मुस्लिम समाज इस कोरोना वैक्सीन से पूरी तरीके से वंचित है, नहीं लेना चाहता है, वहीं आज जब गलतफहमियां दूर हुई हैं, जब उलमाए किराम इसमें शामिल हुए हैं, दानिश्वर लोग शामिल हुए हैं, तमाम मस्जिदों से अनाउंस हो रहा है, अपील की जा रही है। ख़ास तौर से मैं धन्यवाद देना चाहता हूं ज़िला प्रशासन का, जिन्होंने एक लेटर, एक ख़त के ज़रिए भी ऐसे सभी उलमाओं को, दानिश्वरों को और ज़िम्मेदारान को ख़त के ज़रिए एक अपील किए कि कोरोना वैक्सीन क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं। तो इससे काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, और आने वाले समय में हमको लगता है कि और भी फ़ायदा होगा, और ये मधुबनी से ये मुहिम छिड़ी है, तो इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं हम लोग इसमें कामयाब होंगे। गुलाब साहब, आखिरी सवाल आपसे है, आप ये बताया कि मुस्लिम कम्युनिटी, जिसके बारे में बताया जा रहा था कि मुस्लिम कम्युनिटी जो है ये कोरोना वायरस का इंजेक्शन लेना नहीं पसंद कर रही है, अब इस कम्युनिटी में कितनी बेदारी आई है? अब बहुत हद तक बेदारी आई है। आज जो हमने देखा है, आज और कल जो हमने देखा है, उसमें बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। जब मौलाना लोग इसमें शामिल हुए हैं और जब इस बात को समझ रहे हैं कि इसके फ़ायदे क्या हैं, चूँकि मैं खुद कोविड सेंटर पर, वहाँ पे रामपट्टी कोविड सेंटर में मैं वहाँ मेरी ड्यूटी लगाई गई थी, और मैं उस कोविड सेंटर में मैंने देखा है कि वही लोग मरे हैं, उन्हीं लोगों की मौत हुई है जो वैक्सीन नहीं लगाए थे, और उसमें जो बुद्धिजीवी किस्म के लोग हैं, जिन्होंने शुरुआती दौर में वैक्सीन लगा लिया, वो तो बच गए। बहुत सारे ऐसे लोग जो एडमिट हुए ज़रूर, जिनको कोविड हुआ, कोरोना हुआ, लेकिन वो बच गए। जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगाया था वो इस दुनिया को रुखसत कर गए। उसमें मैं भी एक हूँ, मैंने दोनों वैक्सीन लिया है, और मुझे भी सीवियर मैं हो गया था, मुझे भी कोविड हो गया था, लेकिन अल्लाह का करम है कि शायद ये जो वैक्सीन अगर मैं नहीं लगाया होता तो कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच ये इंटरव्यू देने के काबिल आज नहीं होता मैं। वैसे हयात मौत अल्लाह के हाथ है। गुलाब साहब, आपने वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी शुक्रिया। छोटी बड़ी हर खबर के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल हिंदुस्तानी मीडिया को, और बेल आइकन दबाना ना भूलें।